امام غزالی علیہ رحمہ نے لکھا ہے، والدین کو دکھ دینا، ان کو تکلیف پہنچانا، یہ وہ گناہ ہے جس کی سزا آخرت میں تو ہے ہی ہے، دنیا میں بھی ضرور ملتی ہے۔ اس شخص پہ نشان لگا لیں جو اپنے ماں باپ کا بے ادب ہے، گستاخ ہے، آپ اس کو ساری زندگی ذلیل اور رسوا ہوتے دیکھیں گے۔ اور اس شخص پہ بھی نشان لگا لیں جو والدین کا با ادب ہے، ساری زندگی اس کی پگڑی کا کلس نیچا ہوتے نہیں دیکھیں۔